जी दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर सिर्फ इस महीने एज़ वी आर टॉकिंग, जो जुलाई का महीना जो कल गुज़रा है, मिलिटेंट अटैक्स, सिक्योरिटी ऑपरेशन, पाकिस्तान ने 401 दहशतगर्द मारे हैं। आप इमेजिन करें कितनी बड़ी तादाद के अंदर जो लोग हैं, दहशतगर्द ऑपरेट कर रहे हैं। वो तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान से भी उनका ताल्लुक है, उनका ताल्लुक बीएलए से भी है और एक ही मकसद है कि कैसे पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट होना चाहिए। और अच्छा, इंटरेस्टिंग आपको एक कहानी सुनाता हूँ। उधर इंडियंस जो हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो कह रहे हैं कि दिस इज़ द बेस्ट टाइम। अब वो कह रहे हैं कि जनाब 2 नॉन लोकल सिविलियंस जो हैं, वो कुलगाम के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर वो मारे गए हैं। दहशतगर्दी का वाक़या जो है वो हो गया है वहाँ। और इस वक़्त उनका सारे का सारा फ़ोकस यही है कि हाउ टू मेक अ पॉइंट कि जनाब पाकिस्तान जो था ना, ये आप बड़ी इंटरेस्टिंग मैं आपको चीज़ एंगल देने लगा कि जनाब पाकिस्तान जो था ना, बेसिकली लश्कर-ए-तैयबा एक्टिव हो गई है कश्मीर के अंदर। और ये जो लश्कर-ए-तैयबा एक्टिव हुई है, ये इसके पीछे पाकिस्तान है। अच्छा, चलें, गॉट इट। बंदे इस वक़्त देखिए, टू बी ऑनेस्ट, बंदे इस वक़्त कहाँ मर रहे हैं, हमले कहाँ पे हो रहे हैं, ये जो 401 दहशतगर्द मारे गए हैं, इनमें से लार्ज जो तादाद में लोग थे, उन्होंने हमले करने की कोशिश की। अब वो कहते हैं जनाब वो पाकिस्तान आर्मी जो है ना, वो जो हुकूमत फ़ौज है, वो अमरनाथ यात्रा जो जम्मू कश्मीर में थी, वो उसके रडार पे थी, लेकिन इंडिया ने बहुत ज़बरदस्त किस्म से वो चीज़ें मैनेज की। ठीक है जी। तो अब पाकिस्तान ने जो है ना वो सॉफ्ट टारगेट्स चुन लिए हैं। मतलब क्या आप वही पुरानी कहानी, वही पुरानी बातें। बंदे पाकिस्तान हमले पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं। एक ही इंसिडेंट वहाँ पे लोकल कोई गोली चल गई पिस्तौल की, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की वारदातें कर दी। आप समझ रहे हैं? नोबडी अंडरस्टैंड्स एंड नोबडी टेक्स केयर ऑफ द स्टोरी। कोई भी इनकी जो स्टोरी है ना, उसको नहीं सुनता। अच्छा, सिक्योरिटी फोर्सेस की भी जो डेथ्स हैं, वो भी 200% इंक्रीज़ हुई है। तकरीबन 112 के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों की शहादतें हुई हैं। ये एक डाटा है। मिलिटेंट्स की जो दहशतगर्दों की बड़ी तादाद में 400 तो वो ही मार दिए हैं। तो आप इमेजिन करें कि किस बड़े पैमाने के ऊपर मुल्क के अंदर ऑपरेशन चल रहे हैं, वाक़यात हो रहे हैं। और इंडिया तासुर ये देना चाहता है कि पाएँ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ है ना वो ज़्यादा है। हम बेसिकली वो जैसे कहते हैं ना, हम उस पोज़ीशन में हैं जहाँ पे हम ये बता सकते हैं कि पाकिस्तान इस वक़्त बड़ी वारदात कर रहा है। तो बंदे कहाँ पे शहीद हो रहे हैं? सिक्योरिटी फोर्सेस मारे गए पाकिस्तान में। दहशतगर्द हमने 400 मार दिए। अफ़गानिस्तान खुल्लम-खुल्ली सपोर्ट कर रहा है। अफ़गानिस्तान खुल्लम-खुल्ली सपोर्ट कर रहा है। ये एक अदारा है बेसिकली पाकिस्तान के अंदर, इसे बोलते हैं पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज़, ये उनकी एक मॉनिटरिंग रिपोर्ट है। और जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, दैट इज़ नॉट गुड। और यही देखें, ये जो पिछले 6-8 माह जब भारत और पाकिस्तान की जंग हुई, उसके बाद चीज़ें यकदम एक दफ़ा ना बड़ी जंग हो रही थी, दहशतगर्द सारे बैठ गए। उन्होंने कहा पता नहीं क्यों होने लगे। बट नाउ उसके बाद पाकिस्तान की वो कल भी ट्रम्प कह रहा था कि पाकिस्तान ने जनाब ਜਿਹੜੇ ਨੇ जहाज़ डिग पे ने, ये हो गया, वो हो गया। हुई ना बात उसमें, कई बात ये वाली। आज क्या है? आज ये है जनाब कि अ, वो सारे दहशतगर्द फिर सड़कों पे आ गए हैं भाई। वो कोई बलूचिस्तान की सड़क पे है, कोई केपी के अंदर है, कोई फलाँ के अंदर है, कोई जो फाटा के ऊपर जो जिसे फाटा हम पुराने दौर में कहते थे उसके अंदर। मतलब इट्स सो अनफॉर्च्यूनेट। अब वो सारे अनलीश हो गए हैं, ठीक है?
اور وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو روکنا ہے، پاکستان کو روکنا ہے، دیٹس اٹ۔ پاکستان کی گروتھ نہیں ہونی چاہیے، حالات جیسے کہ تیسے ہیں وہ رہیں، جیسے کہ تیسے ہیں ویسے رہیں، یہ ہے وہ چیز۔ سو بہرحال وہ جسے کہتے ہیں نا ایک بڑے پیمانے کے اوپر جو جو سچویشن ہے وہ چینج ہوئی ہے پاکستان کے اندر۔ القاعدہ، ٹی ٹی پی، بی ایل اے، ساری جماعتیں جو ہیں، اور ان کے پاس اسلحہ بھی بہت ہائی کلاس اسلحہ ہے، اور پاکستان کو کر دیا گیا کہ پائن تسی ذرا انہوں نے نال لڑو، دیٹس اٹ، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستان کو کہا گیا آپ ان سے لڑیں، یہ اسلحہ ہم نے ان کو دے دیا، آپ ان کے ساتھ لڑیں۔ ایج ساری کہانی، ایج ساری کہانی، ٹھیک ہے۔ تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ جو جو لوگ ہیں جو اس ملک کو، نظام کو چلا رہے ہیں، ان کو اس چیز کو دیکھنا ہے کہ بڑے پیمانے کے اوپر آپریشن بھی ہونے چاہیے۔ سمپتھائزرز کی ہم بات تو کرتے ہیں کہ ان کو پکڑنا ہے، اور سمپتھائزر جو ہیں ان کو بھی ٹھیک کرنا ہے۔ دیکھیں آپ تب تک یہ نہیں کر سکتے جب تک ایک وجہ سے کہتے ہیں نا ہول آف دا، وہی کے پی میں سے ایک بڑا سیکشن، بلوچستان کا ایک بڑا سیکشن تو کہتا ہے پائنا ہے تو فریڈم فائٹر اگین، وہ جی بلوچستان کے اندر تو وہ یہ بھی چلتا ہے نا۔ آپ دیکھیں نا، فوج کی اپنی جاب ہے، وہ تو جانے دے گی، فوج کی جاب ہے وہ تو جان دے گی، لا انفورسمنٹ نے تو جان دینی ہے، اس نے تو نہیں کہنا کہ پائنا ہے تسی کی کر دے ہوگا تو کی نہیں کر دے ہوگا۔ سو یہ چیز جو ہے، یہ وہ دیکھیں یہ چیزیں، میں ایک بات بتاؤں آپ کو، کہیں نہ کہیں پہ، کہیں نہ کہیں پہ پاکستان کے اندر ایک بڑے پیمانے پہ ایک میسو رuthless آپریشن ہونا چاہیے، ارسپیکٹو اس میں کون آتا ہے، اور یہ سیکیورٹی فریم ورک ہی ایڈریس کر سکتا ہے۔ یہ آپ یہ جتنی مرضی ان سے پیار سے باتیں کریں، دے آر ناٹ گوئنگ ٹو میک اٹ، پیار سے چیزیں حل ہونے والی نہیں ہیں۔ سو یہ جو پاکستان کے اندر انہوں نے کہا 400 صرف دہشت گردی مارے گئے، 200%، 200% انکریز ہوا ہے۔ آپ امیجن کر لیں 200% انکریز ہے پاکستان کے اندر لا انفورسمنٹ کی جو شہادتیں ہیں اس پہ، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو ہے نا ادھر کشمیر میں 2 بندے وہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے یا کیا ہوا ہے، تو پاکستان جو ہے نا وہ اس کا ٹارگٹ جو ہے وہ امرناتھ یاترا تھا جموں کشمیر میں، وہ فوج نے بہت زبردست کام کیا اس کے اوپر، لیکن اب جو ہے نا وہ انڈیا پاکستان کا جو بڑا ٹارگٹ ہے کشمیر کے اندر، وہ پولیس ہے، ہندو مائیگرینٹ ورکرز ہیں، مائنارٹی کشمیری ہندو ہیں، بس وہی پلے بک، ایک خاص پلے بک ہے، اور وہ خاص صحافی ہیں جو وہاں پہ وہ چلا رہے ہیں۔ دیٹس ناٹ گوئنگ ٹو میک اے ڈفرنس، چیزیں ایسے نہیں چلیں گی، چیزیں چلیں گی کہ اس کو ہم کہ جس سے ان کو وہ جسے کہتے ہیں نا ایک فیوچر نظر آئے، اور فیوچر یہ ہے کہ کرش کر دیں ایسے ایلیمنٹس کو، اور کوئی ڈائلاگ کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دیکھیں وہ ٹاک اکثر جو ریاست کی بات کرتے ہیں، اسٹیٹ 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 اسٹیٹ، بھئی اگر اسٹیٹ کی بات کرنی ہے تو پھر پڑھو نا ذرا، سیٹ کر دو ہر چیز، اسٹیٹ کی گل کرنی ہے تو پڑھو ذرا انہاں نوں، اسٹیٹ اپنی وہ جسے کہتے ہیں نا وہ اتھارٹی تو پھر ایکسرسائز کرے، اے تو نہیں ہے کہ اسٹیٹ پولی پولی لگی رہے، 200% انکریز کرا لیا اور بیٹھے ہوئے ہیں، ہے تو کوئی نہیں۔ دس از ناٹ ہاؤ اٹ از گوئنگ ٹو بی، چیزیں ایسے تو نہیں ہوں گی۔ لیٹس سی کہ کیا یہ ایسی پولا پولا ہی چلنا ہے کہ شہادتیں بھی ہوں گی، اور الٹا وہ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا
پاکستان وہ پوائنٹ لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ پاکستان کا جو ٹارگٹ ہے نا وہ یہ لوگ ہیں انڈیا کے اندر، کشمیر کے اندر، جبکہ پاکستان ڈیلی بنیادوں پہ فوجیں ہماری لڑ رہی ہیں اور ہمیں انگیج کیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ کاؤنٹر بیانیہ بنایا جا رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان از پیئنگ دا کاسٹ، افغانستان میں وہ جو انفنشڈ بزنس تھا نا اس کی کاسٹ پے کر رہے ہیں ہم، دیکھتے ہیں کب تک پے کریں گے۔ اور پھر ہمارے دوست پیار کرنے والے جو بھارت کے اندر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ناؤ از اے ٹائم کہ اس سے ذرا پاکستان کو مصروف رکھیں۔ یہ ہے ساری اسٹوری۔